الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة دون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. اللہ رب العالمین احکم الحاکمین نے ذکر و اذکار کے آداب بتلائے ہیں اور ارشاد فرمایا وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفًا، تم اپنے رب کو یاد کرو کس حالت میں، اپنے رب کو یاد اس حالت میں کرو تو کہ آہستہ انتصاری کے ساتھ، تضرع کے ساتھ، گریہ گزاری کے ساتھ، دون الجہر من القول، خیفتاً دون الجہر من القول، اس سے ڈرتے ہوئے، تقصیر عمل پر مؤاخذات اور کوتاہیوں پر ڈرتے ہوئے اس سے آہستہ پکارو، انتصاری کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ اس سے مخاطب ہو. ولا تكن من الغافلین، اور غافل لوگوں میں سے تم مت ہو جاؤ، بلکہ ہمیشہ اللہ کو یاد کرو، اس کے ذکر و اذکار سے تمہارے دل و دماغ معمور رہنا چاہیے. ذکر کے آداب میں سب سے اہم شروط ہے من آداب الذکر، اولا پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ کو یاد جو کیا جاتا ہے، اس آیت کی تفسیر و تشریح میں کیسے یاد کیا جائے، اَن يَكُونَ الذِّكْرُ فِي نَفْسِ، کہ آپ اللہ کا ذکر کریں آہستہ دل کے اندر، زبان پر آہستہ آہستہ، بہت زیادہ چلا کر زور سے نہیں بلکہ آہستہ آپ جو ہے اللہ کا ذکر کریں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ اخلاص پیدا ہوتا ہے اور اللہ رب العالمین سے قربت حاصل ہوتی ہے. بندہ جب آہستہ آہستہ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو غور و فکر کرتا ہے، اور قرآن کریم پڑھتے ہوئے یا علیہ معصورہ جو دعائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی ہیں ان کو پڑھتے ہوئے جب وہ آہستہ اللہ کا ذکر کرے گا تو تفکر اس کے اندر پیدا ہوگا، سوچ پیدا ہوگی، اور انکساری کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ وہ اللہ کا ذکر کرتا ہے. وَأَقْرَبُ إِلَى الْإِجَابَةِ وَأَبْعَدُ مِنَ الرِّيَا، اللہ کے سامنے جب وہ آہستہ اللہ کو پکارے گا تو دعا کی قبولیت کے قریب ہوگا، دعا کی قبولیت کے قریب ہوگا، اس کی دعائیں سنی جائیں گی. اللہ رب العالمین سننے والی ذات ہے. اور اسی طریقے سے ریا سے آپ بچیں گے، آپ جب اللہ کو آہستہ پکاریں گے تو جو آپ کی بغل میں یا قریب میں بیٹھا ہوگا وہ آپ کے الفاظ نہیں سن رہا، تو ریا سے، دکھاوے سے آپ بچ جائیں گے. پہلا یہ ذکر کے آداب میں سے پہلا اصول یہ ہے. ثانیاً دوسرا اصول یہ ہے اَن يَكُونَ عَلَى سَبِيلِ تَضَرُّعٍ، کہ انسان انتہائی عاجزی کے ساتھ، انتہائی انکساری کے ساتھ، بالکل جو ہے اس کا بندہ بن کر، عبدیت بڑی صفت ہے، عبد بن جانا یہ سب سے اونچا مقام ہے، اللہ کا بندہ بن جانا یہ سب سے اونچا مقام ہے. اللہ رب الجلال نے قرآن کریم فرقان حمید میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صفت بیان کی، سورہ اسراء کے اندر بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام، یہاں عبد کا لفظ استعمال کیا، پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو راتوں رات سفر کروایا آسمانوں کا، بیت المقدس سے، بیت اللہ سے بیت المقدس، اور بیت المقدس سے آسمانوں تک، تو یہاں عبد کا لفظ استعمال ہوا ہے. تو بندہ دوسرا اصول یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کو جب پکارے علی سبیل تضرع، اس کے اندر انکساری ہو، عاجزی ہو، عقل ختم ہو، انانیت ختم ہو، کبر ختم ہو، غرور ختم ہو، نخوت ختم ہو، حسد ختم ہو، ساری چیزیں ختم کر کے اللہ کا بندہ بن کر وہ اللہ کے سامنے حاضر ہو، اور اس طریقے سے وہ اللہ کو پکارے تذلل کے ساتھ، خضوع کے ساتھ، اور اعتراف کے ساتھ کہ مجھ سے کمی ہوئی ہے، اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہوئے ہم اللہ کو پکارے. ثالثاً علی وجہ الخیفہ، آیت کے اندر فرمایا اللہ تعالیٰ نے وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفًا، خیفہ کا کیا مفہوم ہے؟ تیسرا اصول یہ ہے کہ آپ اللہ سے ڈرتے ہوئے اللہ کو پکارے.
کہ اللہ تو میرا خالق ہے، تو میرا مالک ہے، تو میرا سب کچھ ہے، تو داتا ہے، عطا کرنے والی ذات تیری ہے، میں تیرا بندہ ہوں، مجھ سے جو ہے اعمال کے اندر کوتاہی ہوئی ہے، مجھ سے تیرے اعمال جو سارے اعمال کرنے چاہیے تھے ان کے اندر کوتاہی ہوئی ہے، لیکن میں اس کوتاہی کو سامنے رکھتے ہوئے اللہ تجھ سے ڈرتے ہوئے ثواب کی امید رکھتے ہوئے تجھ سے جو ہے تجھے میں پکار رہا ہوں۔ تیسرا یہ ادب بیان کیا گیا ہے اے الخوف والمؤاخذہ من عمل تقصیر، کہ جو مجھ سے عمل میں کوتاہی ہوئی ہے، جو کوتاہی مجھ سے سردرد ہوئی ہے، غلطی سردرد ہوئی ہے، خطائی ہوئی ہے، اس پہ رب ذوالجلال تیری پکڑ دی ہے، لیکن میں تیرا بندہ ہوں، میں تیرے سامنے ڈرتے ہوئے ثواب کی امید سے امید رکھتے ہوئے تیری ذات سے حاضر ہو گیا ہوں۔ یہ تیسرا اصول ہے۔ اور چوتھا رابعا ان یکون دون جاری لانه اقرب الی حسن التفرد، چوتھا یہ ہے کہ آپ زور زور سے چلا کر نہیں بلکہ دعائیں کریں، ذکر و اذکار پڑھیں تو آہستہ پڑھیں، آہستہ آہستہ اللہ کو یاد کریں، ذکر کریں، یہ چوتھا اصول ہے۔ خامسا پانچواں اصول یہ ہے ان یکون باللسان لا بالقلب، دیکھیں یہ نقطہ بڑا اہم ہے کہ اللہ کا ذکر کیا جائے تو زبان سے کیا جائے، دل بھی آپ کا حاضر ہو اور زبان سے آپ جو ہے کلمات ادا کریں، یہ نہیں کہ آپ دل ہی دل کے اندر پڑھتے رہے، نہیں، بلکہ زبان سے آہستہ اللہ کا ذکر کریں اور اس کے اندر آپ کا جو ہے دل حاضر ہونا چاہیے، حضور قلب کے ساتھ آپ اللہ رب ذوالجلال احکم الحاکمین کو پکاریں۔ سادسا چھٹا اصول یہ ہے کہ اَن یکون بالغدو والآصال، اہل ایمان کی یہ صفت ہے کہ آپ اللہ رب ذوالجلال کو صبح و شام یاد کریں۔ صبح و شام کا کیا مطلب، کیوں کہا گیا ہے یہ اصول، اس میں کیا چیز کی کس چیز کی طرف اشارہ ہے؟ صبح جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جامع حدیث کے اندر ارشاد فرمایا اللہم بورک فی امتی، اے رب العالمین میری امت کے سحر کے اندر برکت عطا فرما، انسان فارغ البال ہوتا ہے، صبح وہ اپنے معیشت اپنے جو ہے قسم معاش کے لیے جب نکلتا ہے اس سے پہلے جو ہے اللہ کے سامنے گری اوزاری کرے، حق حلال کی کمائی کے لیے آپ نکلتے ہیں اس سے پہلے گری اوزاری، آپ کسی بھی جو ہے میدان میں قسم معاش کے لیے نکلتے ہیں، آپ کی کوئی بھی تجارت ہو، لیکن وہ خالی ٹائم اتنا اچھا سہانا ٹائم ہوتا ہے، اس وقت آپ جو ہے اللہ کو یاد کریں، اور شام کو دن بھر آپ جو ہے قسم معاش میں لگے ہیں، حلال کی کمائی کرتے ہیں، شام کو جب آپ واپس پلٹیں اس وقت بھی آپ اپنی قسم معاش سے فارغ ہونے کے بعد اپنے اللہ کو یاد کریں، بالغدو والعشی صبح بھی آپ جو ہے اللہ کو یاد کریں، شام کو بھی آپ اللہ کو یاد کریں، فارغ اوقات میں آپ جو ہے اللہ رب ذوالجلال احکم الحاکمین کو یاد کریں۔ سادسا ان یکون بالغدو والآصال، دیکھیں اس کے اندر ایک بڑا اہم نقطہ ہے، اور وہ نقطہ یہ ہے کہ صبح و شام جب آپ اللہ کو یاد کریں گے تو آپ کا جو ہے جو کمائی ہے یا جو کچھ آپ کر رہے ہیں دن تک پوری مشغولیات مصروفیات وہ آپ کے سامنے ہونی چاہیے، میں نے کیا کمایا ہے، میں کیا کر رہا ہوں، میں نے کیا معاملات ہیں، میں نے کس کے ساتھ زیادتی کی ہے، میں نے کس کے ساتھ اچھائی کی ہے، یہ ساری چیزیں جو ہے آپ کے سامنے ہونی چاہیے، تب جا کر جو ہے آپ جو ہے صحیح طریقے سے حق ادا کر سکتے ہیں، ذکر اللہ کا کریں گے۔ تو ایک حدیث جامع حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ سے عائشہ نے پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خیفتن کا مفہوم جو اس آیت میں ہے کہ اللہ سے ڈرتے ہوئے، تو کیا مطلب ہے، کیا یہ لوگ برائی کرتے تھے، کیا یہ لوگ جو ہے بدکاری کرتے تھے، کیوں ایسا ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ جی ایسا نہیں ہے، برائی نہیں، یہ نماز روزہ زکات ہر چیز کے جو ہے پابند تھے، لیکن نیک اعمال کی قبولیت کے سلسلے میں اللہ سے ڈرتے تھے کہ اللہ ہم نے یہ نیک اعمال تو کیے ہیں، اب تو قبول بھی کرے گا یا نہیں کرے گا۔ تو یہ اصول ہے ذکر کے۔ اور آٹھواں جو ہے اصول جو آخری ہے، صاحب ساتواں اصول جو آخری ہے کہ انسان جو ہے النہی عن غفلہ، غفلت سے بچے، ولا تکن من الغافلین، غافل نہیں ہونا چاہیے، ہمیشہ اللہ کے ذکر سے ہمارا دل و دماغ معمور رہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ، سورہ مومنین کی آیت نمبر 60 18 پارہ، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وہ لوگ جو دیتے ہیں جو کچھ دیتے ہیں، صدقات و خیرات کرتے ہیں، وقلوبهم وجلۃ، لیکن ان کے دل اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہوئے کپکپاتے ہیں،
سہمے ہوئے ہوتے ہیں، ڈرے ہوئے ہوتے ہیں۔ دل کپانے کا کیا مفہوم کہ ان کے دل و دماغ کے اندر یہ چیز ہوتی ہے کہ اللہ تو نے یہ مجھے چیز دی تھی، میں تیرے راستے میں خرچ کر رہا ہوں۔ وَقُلُوا وَجِلَكُمْ أَنَّهُمْ إِلَىٰ رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ، اے اللہ تیری ہی طرف ہمیں پلٹ کر آنا ہے، حساب و کتاب کا معاملہ ہونا ہے۔ جبکہ یہ لوگ کیا ہے، ان کی صفت آگے بیان کی گئی، اولئک یسارعون فی الخیرات، جبکہ یہ بھلائیوں کے اندر، نیکیوں کے اندر، خیر کے کاموں کے اندر، اچھائیوں کے اندر سبقت کے جانے والے ہیں۔ وَهُمْ لَهَا سَابِقُونَ، اس کے باوجود یہ خرچ کرتے ہوئے، ڈرتے ہوئے، دل کپکپاتے ہوئے، دل سہمے ہوئے، یہ حضرت اہل ایمان کی بیان کی گئی ہے۔ یہ سات اصول بیان کیے گئے ہیں اس آیت کے ضمن کے اندر۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العزت ہمیں قرآن و سنت کو پڑھنے کی توفیق عطا فرما، اس کے اوپر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما۔ وصلی اللہ وسلم علی نبی و رسول محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین، والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔